السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور۔ ویورز، آپ لوگوں کو میں بڑا خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویورز، آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کائنڈلی کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اس چینل پہ آپ لوگوں کو جو ہے ڈفرینٹ بیڈ روم سیلنگ ڈیزائن سلائیں گے ان شاء اللہ، کہ کس طرح ہم بیڈ روم کو سیلنگ کے ڈیزائن کو یوز کرتے ہوئے اس کو ڈیکور کریں۔ تو ویڈیو کو واچ کیجیے گا اور چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملیں گے۔ اللہ حافظ۔